الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب سے پہلے آئیے ہم اور آپ سید مکی سیدنا محمد عرب و عجمی نا خدائے کشتی نوح مرہم دل مجروح مقتدائے رسل رہنمائے سبل نبی الحرمین رسول الثقلین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین و رب المغربین آقا سیدنا جد الحسن والحسین رضی المولا تعالی عنہما مولانا مولا الثقلین ابی القاسم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ گہر انبار میں ہم اور آپ سب اپنی اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے درود پاک کی ڈالی نچھاور کریں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آل سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و بارک وسلم اسألوکا الشفاعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ و بارک وسلم کچھ ساعت کے لیے ان کی بارگاہ تصور ہی میں صحیح کچھ لب کشائی کرنے کی کوشش کروں گا جسے آپ سامعین حضرات سماعت فرمائیں قبل خطابت مناسب ہی نہیں بلکہ یہ بہتر ہوگا کہ صدقہ حسان میں اشعار کی صورت میں نعت نبی کہوں اور آپ حضرات اس کو سماعت کریں پڑھیے درود پاک اللہ و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ دائما رب الفرمدا صلی علیہ والہ وصحبہ مبارک وسلم اسالک الشفاعۃ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قطعہ کی شکل میں دیکھیں آج کیوں پوچھو بازار بہت مہکت ہے آج کیوں کوچو بازار بہت مہکت ہے بات کیا ہے در و دیوار بہت مہکت ہے آج کیوں پوچھو بازار بہت مہکت ہے
بات کیا ہے درو دیوار بہت مہکت ہے اور کیا اسی راہ سے سرکار کے گزرے ہیں قدم گلشن و وادیوں کو حصار بہت مہکت ہے حاج کیوں پوچھو بازار بہت مہکت ہے بات کیا ہے درو دیوار بہت مہکت ہے اور کیا اسی راہ سے سرکار کے گزرے ہیں قدم گلشن و وادیوں کو حصار بہت مہکت ہے درود پاک پڑھو اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و علی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسلم شفاعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متفرق اشعار دیکھو جب کوئی دیوانہ اس حد تک پہنچ جاتا ہے جذب کا ایسا عالم ہوتا ہے کہ لوگ مجذوب کہنے لگتے ہیں اور ناز ہے اس مجذوبیت پر جس مجذوبیت میں عشق نبی ولولہ ہے ٹھکرائے کوئی دھتکار کوئی یاد آقا عشق مصطفیٰ لو نبی کے عشق کی اب دھت دھت کہے یا دھت دھت کہے ناز ہے ہم اس دھت دھت پر کس کی یاد میں کس کے لیے اور ہمیں اپنے آپ پر نہیں ایسے دیوانے پر وہ رب کی ذات بھی ناز کرتی ہے کیونکہ محبوب کردگار کے عشق کی نسبت ٹھکرائے کوئی دھتکار کوئی اور دیوانہ سمجھ کر مارے کوئی ٹھکرائے کوئی دھتکار کوئی اور دیوانہ سمجھ کر مارے کوئی میں بن کے بھکاری منگتا پھروں طیبہ کے بھرے بازاروں میں بن کے بھکاری منگتا پھروں طیبہ کے بھرے بازاروں ٹھکرائے کوئی دھتکار کوئی دیوانہ سمجھ کر مار کوئی میں بن کے بھکاری منگتا پھروں طیبہ کے بھرے بازاروں میں دیدار کا جلدی جام پلا ہے شور تیرے میں خاروں
کا جلدی جام پلا اے شور تیرے میں خاروں میں بن کے بھکاری منگتا پھروں پیبا کے بھرے بازاروں درود پاک پر اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم اسالک الشفاعۃ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل نعت پاک کے کچھ اور اشعار سماعت فرمائیں. ہمیں بھی دیجئے تھوڑا سہارا یا رسول اللہ, ہمیں بھی دیجئے تھوڑا سہارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اور دل مفلس نے ہے تم کو پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ. دل مفلس نے ہے تم کو پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اس نے مطلع دیکھا اور میری تقدیر کا چمکا ستارہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. میری تقدیر کا چمکا ستارہ یا رسول اللہ, ملا جب سے مجھے تیرا اتارا یا رسول اللہ, ملا جب سے مجھے تیرا اتارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ. ملا جب سے مجھے تیرا اتارا یا رسول اللہ. علماء جب خطاب کرتے ہیں تو اکثر جب سوالات قبر بیان کرتے ہیں تو ثلاثہ ثلاثہ سوال کا ذکر ہوتا ہے, من ربوں کا, ما دینوں کا, ما کنتا تقول فی شان حاضر وجب. من ربوں کا, تیرا رب کون, دینوں کا, تیرا دین کیا, ما کنتا تقول فی شان حاضر وجل, اور کیا کہتا ہے اس ذات اقدس کے بارے میں.
نکیرائن جب قبر میں سوال کریں گے تو ایسے ہی تین سوال ہوتے بھائی، ربی اللہ میرا رب اللہ، دینی الاسلام میرا دین اسلام، اس ذات باری میں تو جو دیوانِ مصطفیٰ ہے مچل جائے گا۔ تو ان تینوں سوالوں کو اشعار کی صورت میں پیرویا گیا ہے۔ سماعت فرمائیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میری تقدیر کا چمکا ستارہ یا رسول اللہ۔ اور ہم لوگ تو کتے ہیں اولیاء کے در کے، بے شک بے شک، نہ صحیح نسبت مگر نسبت والوں سے نسبت، بے شک بے شک۔ ہم نہیں جانتے یہ رنگ کون ہے، مگر اتنا تو پتا ہے کہ رنگ یار ہے، اس لیے تو ہم نہیں جواب دے سکتے من ربوں کا، ماں دینوں کا، ما کنتا تقول فی شان حاضر رجل، میں تو صرف یا رسول اللہ جانوں۔ شعر دیکھیں، جو پوچھیں گے فرشتے قبور میں تیرا نبی بتلا، سبحان اللہ، جو پوچھیں گے فرشتے قبور میں تیرا نبی بتلا، جو پوچھیں گے فرشتے قبور میں تیرا نبی بتلا، تو برجستا لگا دوں گا میں نعرہ یا رسول اللہ، تکبیر، اللہ اکبر، رسالت یا رسول اللہ، رسالت علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، فیضان تاج الورا، فیضان وارث پاک۔ جو پوچھیں گے فرشتے قبور میں تیرا نبی بتلا، تو برجستا لگا دوں گا میں نعرہ یا رسول اللہ۔ مکتے کا شعر دیکھیں، اور بلا ہی لیجئے قتال کو دربار عالی میں، بلا ہی لیجئے قتال کو دربار عالی میں، کہ اب اس کا نہیں کوئی سہارا یا رسول اللہ۔ درود پاک پر، اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و معدن الجود والکرم منبع العلم والحکم صلاتاً دائماً ابداً سرمداً صلو علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، اسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس عقد کی تقریب کے بہانے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کا انعقاد کیا گیا۔ الطاف و صابر و ان کے دیگر برادران اکبر و برادر صغیر، جملہ اہل خانہ کی محبت یہاں تک کھینچ لائی۔ اللہ رب العزت کا بہت بڑا ہم سب پر احسان، اور اس لفظ احسان کو ہی نہیں بلکہ احسان عظیم، احسان اعظم کہا جائے کہ اس ذات اقدس کی امت میں ہم سب کی پیدائش ہوئی، جس ذات پر ہم اور آپ کیا
زمین و زمن کیا خود خدا کی ذات فدا ہے. بے شک بے شک سبحان اللہ. اور جس ذات پر خود خدا کی ذات فدا ہے اسی ذات سے نسبت اس مہینے کو بھی ہے. سبحان اللہ سبحان. جس کو ہم ربیع النور بھی کہتے ہیں, ربیع الاول بھی کہتے ہیں, فصل بہارا بھی کہتے ہیں. اب ہم سے گزر کر کے پھر ان کے جگر گوشے کا مہینہ آ رہا, ان کے نور نظر کا مہینہ آ رہا, حضور غوث اعظم کا. بے شک ربیع الاول ربیع الاخر, ربیع الاول ربیع الثانی, اللہ اکبر. زیادہ ادھر ادھر تفصیل میں نہ جاتے ہوئے آقا کا ذکر ہے, ہمیں لبکشائی کرنا ہے, آقا کو مستفیض کرنا ہے. وہ داتا ہیں, ہم سب بھکاری ہیں. وہ مولا ہیں, ہم سب ان کے غلام. بے شک بے شک. اللہ رب العزت نے قرآن عظیم فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا رسولا من انفسہم. جس کے معنی مفہوم, جس کے مخارج, جس کا ترجمہ, البتہ تحقیق کی مومنوں پر اللہ تبارک و تعالی نے احسان فرمایا, جبکہ یہ کیسے رسول کو مبعوث فرمایا جس کی جنس میں ساری کائنات ہے, جس کے صدقے میں ساری کائنات ہے. اب رسول تو بہت ہوئے, نبی تو بہت ہوئے, پیغمبر تو بہت ہوئے, 1,24,000 یا 2,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام علیہ الصلاۃ والتسلیم اس دار فانی میں تشریف لائے. پیغمبروں کی جماعت, انبیاء کی جماعت, رسولوں کی جماعت, حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ روح اللہ تک دیکھا جائیں. چلا ایک دیوانہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں, سر بسجود ہوا, اس نے کہا, عرض کیا, اے باری تعالی, اے مولا, تو نے فرمایا قرآن میں, وہ قرآن جو نبی پر نازل ہوا, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا رسولا من انفسہم, مگر اے رب قدیر, اس نبی سے پہلے آدم کو بھیجا, اس نبی سے پہلے شیس کو بھیجا, اس نبی سے پہلے یحییٰ کو بھیجا, اس نبی سے پہلے زکریہ کو بھیجا, اس نبی سے پہلے ابراہیم کو بھیجا, اس نبی سے پہلے اسماعیل کو بھیجا, اس نبی سے پہلے اسماعیل کو بھیجا, نوح کو بھیجا, نہ جانے کتنے انبیاء کرام کو بھیجا. لیکن اے رب قدیر, یہ بتا آخر وہ ذات کیسی ہے اور یہ ذات کیسی ہے. اے رب ذوالجلال, جب رب قدیر سے اس بارگاہ میں سر بسجود ہو کر بندے نے دیوانگی کی شکل میں یہ عرض کیا کہ اے رب قدیر, آخر آدم جس کو صفی اللہ تو کہتا ہے, تیری وہ ذات کی رب ذوالجلال کی جا ذات ہے, لیکن تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس پر احسان, اس کے صدقے میں احسان, اس کی ذات کے صدقے میں احسان, آخر آدم صفی اللہ اس کی تخلیق پر کیوں احسان نہیں, آدم صفی اللہ اس کی تخلیق پر کیوں احسان نہیں, وہ آدم جو دنیا میں سب سے پہلے آئے, وہ ابراہیم جو اتنا بڑا خلیل آپ کا دوست, وہ اسماعیل جو اتنا بڑا سلیم تسلیم آپ کا, لیکن کسی بھی انبیاء کرام کی تخلیق پر احسان نہیں جتا رہا ہے. رب قدیر سے, اس رب قدیر سے, اس رب ذوالجلال کی بارگاہ میں اس بندے نے کہا, اے رب ذوالجلال, لولا کلما خلقت الدنیا ولولا کلما خلقت الافلاک, یہ بات کی بات ہے, تو نے شجر بنایا لیکن اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے حجر بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے برگ بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے سمر بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے لال بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے گوہر بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے زمین بنائی اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے آسمان بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے تحت السرا بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے عرش معلی بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے فرش بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے عرش بنایا اس پر احسان نہیں جتایا, تو نے مکین و مکہ بنایا احسان نہیں جتایا, زمین و زمہ بنایا احسان نہیں جتایا. یہ تو تمام وہ چیزیں ہیں. اے رب ذوالجلال, آدم کی تخلیق پر احسان نہیں, موسیٰ کی تخلیق پر احسان نہیں, عیسیٰ کی تخلیق پر احسان نہیں, ابراہیم کی تخلیق پر احسان نہیں, اسماعیل کی تخلیق پر احسان نہیں, نوح کی تخلیق پر احسان نہیں,
124,000 या 224,000 हम कमोबेश अंबियाए किराम दारे फानी में किसी को नबी किसी को पैगंबर किसी को रसूल मगर तखलीके आदम पर एहसान नहीं तखलीके यहया पर एहसान नहीं तखलीके मूसा पर एहसान नहीं तखलीके जकरिया पर एहसान नहीं तखलीके इब्राहिम पर एहसान नहीं तखलीके ईसा पर एहसान नहीं वो चार किताबें जिन चार किताबों में कुरान एक जानिब एक तरफ तौरात है एक तरफ जबूर है एक तरफ इंजील है तौरात वाले पर एहसान नहीं जबूर वाले की तखलीक पर एहसान नहीं इंजील वाले की तखलीक पर एहसान नहीं आखिर इस जाते बारी की तखलीक पर एहसान क्यों तो रब्बे जुल जलाल ने कहा कि ऐ बंदो इसकी जात की तखलीक पर एहसान इसलिए है कि आदम पैदा हुए हैं तो उस जात के सदके में वो पैदा हुआ है तो आदम की जात के सदके में सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हू अकबर अल्लाह हू अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद ऐ रब्बे जुल जलाल तखलीक आदम में तखलीक मुस्तमा से फर्क किया ए रब्बे जुल जलाल तखलीक मूसा और तखलीक मोहम्मद में फर्क क्या है हजरत मूसा कलीमुल्ला तो कुएं तूर पर आया करते थे हम कलाम हुआ करते थे अल्लाह ने फरमाया ए बंदे मूसा के लिए कानून है कुएं तूर ही तक आना है और आना है तो संभल संभल कर आना है और गुफ्तगू जब करा करनी है हम कलाम होना है तो मेरी जात हिजाब में होगी और मुस्तफा की वो जात है कि उनके लिए कोई कानून नहीं है जहां चाहो चले आओ जिधर चाहो चले जाओ जहां चाहो तुम कहो वहां मैं और जहां तुम वहां मैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह यसरा बिअब्दिहि लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा ले गया रातों रात जो अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तो मूसा का मामला ये था कि उनके लिए वहां तक मामला था और मुस्तफा का मामला वहां तक था कि जहां जिब्रील भी न थे अगर यकसरे बुए बरतर परम फरोगे था जल्ला बसूजत परम तीसरे फलक के बाद जिब्रील अमीन ने कहा कि या रसूल अल्लाह अब मुझ में ताब नहीं जो मैं आगे जा सकता अगर गया तो आपके तजल्लियात का मामला यह है कि मैं खाक कर तो मुस्तफा जाने रहमत का मुकाम सिर्फ अल्लाह की जात है जो समझ सकेगी अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रोजे पर रोजा रखना शुरू कर दिया बगैर सहर और अफ्तार के जैसे आज लोग कहते हैं ना कि बशर मिसलकुम मेरे मिसल बशर हैं सिद्दीक अकबर से भी पूछा है कि वो जात कौन सी है फारूक आजम से पूछा है कि वो जात कौन सी है उस्मान गनी से पूछा है कि वो जात कौन सी है मौलाए कायनात से पूछा है कि वो जात कौन सी है तुम्हें तुम्हारे बच्चे के बारे में नहीं मालूमात कि घर से निकला है पूरब गया कि पश्चिम और नबी की जात को समझने के लिए चल पड़े जिस जात को अल्लाह अकबर खुदा के अलावा मुकम्मल जाते मुस्तफा ना समझ में आए जिब्रील थरथरावे कांपे अलिफ लाम मीम जो हुरूफ मुकत्तात में से है मेरी ये नबी की जात है समझने की जिब्रील कह रहे हैं जालिकल किताब वफी इसको समझ सकता हूं इसको नहीं समझ सकता हूं सैयदुल मलाइका है मलाइका के सरदार हैं ताइरे सिदरा हैं हामिले वही इलाही हैं पैगाम रब लाना अंबिया के तक और ले जाना वही हामिले वही इलाही अल्लाह की वही तो सोचने वाली बात है कि आजकल जो शख्स अपनी जिंदगी ही नहीं अपनी बंदगी को खराब कर रहे हैं कि नबी की जात से उलझ रहे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाते गिरामी की तारीफ और तौसीफ उनके जिक्र तैयबात व हसनात को बयान करना हमारे आप कि जिंदगियां खत्म हो जाएंगी दुनिया खत्म हो जाएगी मगर नबी का जो मर्तबा है जो उनकी दर्जात हैं जो उनकी बुलंदी है जो उनके मरातिब हैं जो उनकी शख्सियत है हम आप क्या बयान कर सकेंगे जिसकी तारीफ खुद खुदा करता हो एक वाकया गुजरा भी मीरा रोड में तो उस बिल्डिंग के अंदर कुछ सुन्नी सही अकीदा के लोग थे और कुछ बदअकीदा लोग थे
تو ربیع الاول شریف کا جب وقت آیا تو ان لوگوں نے اپنا چراغاں کی اہتمام کر دیا. چراغاں معنی روشنی, چاہے اس سے کرو چاہے چراغ جلا کے کرو. جب اس کا سسٹم نہیں تھا تو چراغ سے روشنی کرتے تھے, موم بتیوں سے روشنی کرتے تھے. پرچم جھنڈے کا لہرانا کہ آپ اپنے گھروں پر جھنڈے باندھتے کہ ربیع الاول کا چاند آ گیا, آقا کی آمد آ گئی, آمد مصطفیٰ, مرحبا مرحبا. تو کہا یہ سب کیا ہے, یہ سب کیا ہے؟ ان اندھوں کو یہ پتا نہیں, اس کا مطلب انہوں نے قرآن نہیں پڑھا, اس کا مطلب انہوں نے وہ احادیثیں نہیں پڑھی. جس قرآن میں رب ذوالجلال فرما رہا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کردگار کو جب مبعوث کیا تو فرشتوں کو حکم دیا کہ زمین پر پرچم کو لہراؤ, آسمان پر جھنڈے کو بلند کر دو, مشرق میں, مغرب میں, شمال میں, اتر میں, اور روشنی پیدا کر دو, چراغ روشن کر دو, میرے مصطفیٰ اس دار فانی میں تشریف لینے جا رہے ہیں, لیے جا رہے ہیں. اللہ خود قرآن میں فرما رہا ہے جھنڈے کا لہرانا, چراغوں کو روشن کرنا. اور آج میں اپنے محبوب کی میلاد کو پڑھتا ہوں. میلاد مصطفیٰ کیا ہے؟ نبی کی پیدائش بیان کرنا, مولود شریف, میلاد شریف. تو یہ میلاد کا منانا, میلاد کا منانا, میلاد کا کرنا, یہ سنت الہیہ ہے. جس کی میلاد کا ہے تمام انتظام, جس کی مجلس اور محفل منعقد خود رب نے کی ہو, آج وہ بندوں سے کچھ ایسے بھی وہ بدعقیدہ ہو گئے ہیں جس پر اعتراضات کرتے ہیں اللہ اکبر, تو ان کو ہرگز ہرگز شعور بھی نہیں ملتا ہے, عقل و فہم نہیں ملتی ہے جو گستاخان مصطفیٰ ہوں گے. والدین کی گستاخی کرو تو اس وقت تک نجات نہیں ہے جبکہ وہ درگزر نہ کر دے, معاف نہ کر دے. اور سارے عالم کے والدین کے باپ, ان کی شان میں گستاخی. مولم الملائکہ بھی تو تھا عزازیل, جس کو نہ جانے کتنا علم تھا, لیکن ذرا سا ایک نور تھا پیشانی آدم میں جس کی تعظیم نہ ہوئی, وہ تھا تعظیم سجدہ. تو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. اور یہاں مجسم نور ہے, قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ. اب تفصیل میں جائیں, کتاب پہلے آئی کہ نور پہلے آیا؟ اے کتاب کے پڑھنے والوں, جو ہر چیز قرآن سے تم پوچھنا چاہتے ہو, قرآن سے دلیل مانگتے ہو, قرآن سے دلائل پر تمہارا یقین کامل ہے, تم اس خود قرآن سے کیوں نہیں پوچھتے کہ اے قرآن تو پہلے آیا یا وہ نور پہلے آیا جس پر تو نازل کیا گیا؟ جس قرآن کو تم چومتے ہو, چاٹتے ہو, جس قرآن کو تم سر پر رکھتے ہو, سینے پر رکھتے ہو, جس قرآن کو تم ناپاکی میں نہیں چھو سکتے, جس قرآن کو تم بے وضو نہیں چھو سکتے, اس قرآن سے پوچھو کہ تو پہلے آیا یا وہ نور پہلے آیا. تو اس قرآن کی تعظیم کر سکتے ہو جو قرآن خود اس نور کی تعظیم کر رہا ہے, تو تم کیوں نہیں اس نور کی تعظیم کر پاتے ہو؟ پتا یہ چلا کہ تمہارے ذہنوں میں, تمہارے دماغ میں, تمہارے عقل میں پردہ پڑا ہوا ہے. اللہ اکبر. اب قرآن سے پوچھا گیا, اے قرآن ہم انسان, ہم جب اس ذات کا ادب کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں, تو نے ہی سکھایا ہے وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ, تعظیم کرو اور توقیر. تو ہم کھڑے ہو کر صلات پڑھتے ہیں, درود پڑھتے ہیں, سلام پڑھتے ہیں, لیکن اے قرآن تو کس طرح سے اس ذات کی تعظیم کرتا ہے؟ تو وہ قرآن کہتا ہے میں لفظ محمد سے نام یاد نہیں کرتا ہوں, لفظ محمد سے یاد نہیں کرتا ہوں, اگر یاد کرتا ہوں تو کہیں طہٰ سے یاسین کرتا ہوں, کہیں یاسین سے یاد کرتا ہوں, کہیں طہٰ سے یاد کرتا ہوں, کہیں مزمل سے یاد کرتا ہوں, کہیں مدثر سے یاد کرتا ہوں, کہیں سراج منیر سے یاد کرتا ہوں, کہیں بشر النذیر سے یاد کرتا ہوں. قرآن بھی سوچتا ہے کہیں گستاخی نہ ہو جائے. قرآن بنتا ہی نہیں اگر نبی کی ذات نہ بنتی. قرآن
بنتا ہی نہیں نبی کی ذات نہ بنتی، ذات نبی بنی تو قرآن بنا، اور قرآن ہے کیا؟ حیات النبی ہے، نبی کی زندگی کا نام قرآن ہے، نبی کی زندگی کا نام قرآن ہے۔ تو جس قرآن کی تعظیم واجب ہے اس سے پہلے اس قرآن جس پر نازل کیا گیا اس کی تعظیم لازم اور واجب ہے، جبھی تو وہ قرآن کہہ رہا ہے۔ آج ہم آپ اسی قرآن کو پڑھتے ہیں، اسی قرآن کی تفسیر بیان کرتے ہیں، اسی قرآن کی تفسیر بیان کرتے ہیں، جیسا کہ ابھی آیت مضمون جو تقریر کی ہوئی، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم۔ قرآن لفظ کتاب، کس کی کتاب؟ کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اور وہ اللہ کی کتاب جس کا نزول کس پر؟ ذات مصطفیٰ پر۔ اور وہی قرآن ہم کو بتا رہا ہے اللہ کی زبان میں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اے مومنو، تحقیق کی تمہارے درمیان ایک ایسے رسول کو پیدا فرمایا گیا جس کے صدقے میں ساری کائنات ہے۔ تو وہ قرآن صاف بتا رہا ہے، اور پھر بھی تم کہہ رہے ہو بشرم مثلکم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رب العالمین۔ اور جن کی بغل گیر ہو کر کے رہے، شب و روز جن کے پاس رہے، وہ صدیقین، وہ شہداء، وہ صالحین، وہ صحابہ، جب وہ دست بستہ کھڑے ہیں، سر کو خم کیے ہوئے ہیں، اور وہ چھوڑیے جبریل امی کب سے ہیں، مصطفیٰ کے بعد جبریل امی کا بھی معاملہ میں بھی اکثر قوالی میں بھی سنا، اشعار میں بھی سنا، تقاریر میں بھی سنا، کہ جب امامہ سرکار نے ہٹایا تو جبریل امی نے کہا حضور یہ تو میں کئی ہزار برس پہلے سے دیکھ رہا ہوں، تو کہا یہ جو نور دیکھ رہے تھے یہ میں ہی ہوں۔ اب وہ جبریل اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے قانون بنا دیا، حکم نافذ کر دیا، مکہ جا رہے ہو، مدینہ منورہ جا رہے ہو، جہاں بھی جا رہے ہو مصطفیٰ کی بارگاہ میں جا رہے ہو، مگر حجرے مصطفیٰ جب پہنچنا تو حجرے مصطفیٰ کا جو باب ہے وہاں پر کھڑے رہنا، اگر دروازہ کھلا ہے تو داخل ہونا اجازت لے کر کے، اور اگر باب دروازہ بند ہے تو سر خم کیے رہنا، دست بستہ رہنا، مؤدب رہنا، مہذب رہنا، اس بارگاہ کو محترم سمجھنا، مکرم اور معظم سمجھنا، اور آہستگی سے ایسا کہنا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، لفظ محمد نہ کہنا۔ تو جبریل امی جیسی شخصیت جس کے اندر جرأت نہیں ہے کہ نبی کا اسم پاک لے لے، اپنی زبان پر اگر کہے تو درود و سلام اے اللہ کے رسول آپ پر، اور جب میرے آقا اپنے حجرے اقدس کے دروازے کو کھولیں تب داخل ہونا، وہ بھی ان کی اجازت سے پہلے نہ، اجازت کے بعد۔ تو جبریل امی جو ہم کلام ہر وقت ہوتے ہیں خدا سے، وہی خداوندی انبیاء کرام تک پہنچاتے ہیں، ان کے اندر ہمت و طاقت نہیں، تو اب سوچو یہ جو لوگ ہیں جو بدعقیدہ ہیں، جو گستاخیاں کرتے ہیں، جو اولیاء اللہ سے دشمنی رکھتے ہیں، جو اولیاء اللہ کی بارگاہوں سے بیادنی رکھتے ہیں، یہ اولیاء اللہ ہیں کون؟ یہ وہی تعلیم لے رہے ہیں جو خدا نے دی ہے جبریل کو، یہ وہی تعلیم پر اپنی زندگی کو وقف کیے ہیں، جس تعلیم کے لیے خدا نے جبریل امی کے ذریعے یہ اہل جہاں کو، سارے عالم کو پیغام دیا کہ ذات مصطفیٰ یہ ہے، اور جب ذات مصطفیٰ یہ ہے تو مصطفیٰ کی نسبت والوں سے جو بھی ہوں گے ان میں کوئی قطب ہوگا، کوئی ابدال ہوگا، کوئی غوث ہوگا، کوئی تابعین میں سے ہوگا، کوئی تبع تابعین میں سے ہوگا، ہر وہ ذات اقدس تمہارے لیے معظم اور مکرم ہوگی جس کے سینے میں نور مصطفیٰ جلوگر ہوگا۔ آج تاج الاولیاء کی بارگاہ ہے، ہم کیوں سرخم کرتے ہیں؟ نسبت مصطفیٰ ہے، نسبت مصطفیٰ ایسی قوی ہوئی کہ ولی کامل ہو گئے۔ سیدنا وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ ہے، نسبت مصطفیٰ قوی ہوئی، تکمیل ولایت ہو گئی، بارگاہ غوث ہے، بارگاہ خواجہ ہے، نہ جانے ان گنت جن کے اعداد و شمار نہیں کہ اولیاء اللہ اس روئے زمین پر کتنے ہیں، کہاں کہاں کہاں۔ تو آج ہم ان کی بارگاہ پہ اپنا سر خم کرتے ہیں، کیوں خم کرتے ہیں؟ یہ وہی تعلیم ہے جو رب نے دی تھی جبریل کو،
کی تعظیم اس طرح، توقیر اس طرح، تہذیب اس طرح، احترام اس طرح، قاعدہ اس طرح، قرینہ اس طرح. اب مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں صحابہ جب پہنچے تو وہی تعلیم، جب صحابہ کے بعد تابعین آئے تو وہی تعلیم، تابعین کے بعد تبع تابعین آئے تو وہی تعلیم، تبع تابعین کے بعد یہ جو دور چل رہا ہے وہ بھی وہی تعلیم. تو سب ہیں تو اسی تعلیم پر جو تعلیم قرآن میں آیا، اور اسی تعلیم کے تحت آج ہم اہل سنت والجماعت کی شیدائی کہلاتے ہیں. تو ہمیں اور آپ کو، لاکھ ہم گناہگار ہیں، لاکھ ہم سیاکار ہیں، لاکھ ہم خطاکار ہیں، لیکن ہمارا یقین ایک کامل یوں ہے کیونکہ ہم غلامی مصطفیٰ گلے میں ڈال کر کے مصطفیٰ مصطفیٰ یا رسول اللہ کا نام لیوا ہیں، اس لیے نجات ہوگی ہوگی، بخشش ہوگی ہوگی، شفاعت ہوگی ہوگی، مغفرت ہوگی ہوگی. یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ رب نے کہا ہے اسی قرآن میں جو قرآن نبی پہ نازل ہوا کہ اے میرے محبوب، جب آپ کا امتی، جب آپ کا چاہنے والا لاکھ سیاکار خطاکار بدکار ہوگا، مگر آپ کا واسطہ دے کر کے جب اپنے گناہوں کی مغفرت چاہے گا تو اس کے گناہوں کی مغفرت ایسے ہو جائے گی جیسے اپنے ماں کے پیٹ سے ابھی تولد ہو رہا ہے. اور یہ زبانی جمع خرچ نہیں، آدم جیسوں کی لغزش معاف ہوئی، آدم جیسوں کی لغزش معاف ہوئی، آدم کی جس کے صدقے میں بخشی گئی خطا، آدم کی جس کے صدقے میں بخشی گئی خطا، وہ ذات مصطفیٰ ہے حلیمہ کی گود میں، ذات مصطفیٰ ہے حلیمہ کی گود میں. اور مجرم سیاہ کار گناہ گار کے لیے، مجرم سیاہ کار گناہ گار کے لیے، اور جنت کا آسرا ہے حلیمہ کی گود میں. اور جس مرض لا علاج کی کوئی نہ تھی دوا، جس مرض لا علاج کی کوئی نہ تھی دوا، اس مرض کی دوا ہے حلیمہ کی گود میں. کہاں خدا ڈھونڈ رہا ہے، کدھر خدا ڈھونڈ رہا ہے، کہاں ڈھونڈ رہا ہے؟ پڑھ کر درود چاند ستارے یہ کہتے تھے، پڑھ کر درود چاند ستارے یہ کہتے تھے، اللہ کا پتا ہے حلیمہ کی گود میں. سبحان اللہ، من رانی فقد رائن الحق، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار نے فرمایا جس نے مجھ کو دیکھا اس نے خدا کو دیکھا. پڑھ کر درود چاند ستارے یہ کہتے تھے، اللہ کا پتا ہے حلیمہ کی گود میں. لفظ پیدا غور نہ کر، اس پہ فکر نہ کر، پیدا تو ہماری ذات ہے، یہ تو صرف ترجمہ ہے پیدا، نبی کی ذات پیدا نہیں ہے، ایک معمہ ہے جس کا حل ڈھونڈ، اور وہ حل باد فنا، اس کا حل باد فنا. ملا کا اسٹیج نہیں ہے کہ فارسی سے لے کے بخاری تک پڑھے گا اور منازل فنائیت سے گزر جائے گا، عشق حقیقی سے گزرنا ہوگا. عشق کو آسان نہیں آسان سمجھنے والے، عشق آسان نہیں آسان سمجھنے والوں، چڑھ گیا سولی پہ منصور تمہیں کیا معلوم، چڑھ گیا سولی پہ منصور تمہیں کیا معلوم. یہ تو دیوانوں کا کام ہے، یہ تو دیوانوں کا کام ہے. بیا بیا آ آ تورا خوب میشن آشن، تجھے اچھی طرح جانتا ہوں، مورا گردن حاضر لے قلم کر. کیوں قلم کرا رہے ہیں؟ جھجک نہیں، خوف نہیں، ڈر نہیں، کیوں؟ اب کیا مرنا جو مرنے سے پہلے مر چکا ہے، اب کیا مرنا جو مرنے سے پہلے مر چکا ہے. موت قبل ان تموت، مر جا مرنے سے پہلے، کر زندگی گزار ایسی جسے فنا فی اللہ کہتے ہیں، کر حاصل وہ زندگی جسے باقی باللہ کہتے ہیں. جب پتا چلے گا کہ صحیح عشق امام الانبیاء کیا ہے، اور جب وہ عشق صحیح پیدا ہو گیا جس کو حقیقی کہتے ہیں، پھر کہنا ہی کیا. خدا بھی ناز کرتا ہے، ملائکہ بھی ناز کرتے ہیں، زمین بھی ناز کرتی ہے، زمان بھی ناز کرتے ہیں، قبر بھی جا رہے ہیں تو قبر بھی لڑکھڑا رہی ہے، کہیں کوئی گستاخی نہ ہو جائے. یہ وہ عبداللہ ہے، یہ وہ اللہ کا بندہ ہے جس کے
قلب حزیم نور مصطفیٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ہمیں اور آپ کو کچھ نہیں, عشق پیدا ہو گیا ان کا اور ان کے لالوں کا, زندگی کہاں سے کہاں ہو گئی تھی. عشق پیدا ہو گیا ان کا اور ان کے لالوں کا, زندگی کہاں سے کہاں ہو گئی. زندگی ایسی ہوئی کہ بندگی پہ خدا ناز کرنے لگا. اے ملائکہ اسے چھیڑو نہیں, اس کے قلب میں ان کی اور ان کے لالوں کی محبت بیٹھی ہے. اللہ اکبر. تو اس لیے ہمیں اور آپ کو خوش قسمتی اور اپنے اپنے مقدر پر ناز کی مانا کہ ہمیں ادائے سجود و رکوع و قیام و قعود نہیں آتا, لیکن تذکرے یار جب چھڑتا ہے تو رقص کرنا ہمیں آتا ہے. اب وہ لفظ یار شیخ مرشد رہنما پیشوا پاسبا کون, جو ہمارے اکابرین ہیں, یہ اولیاء اللہ ہیں, ان کی یاد میں رونا ہی عبادت. ان کی یاد میں رونا ہی عبادت. وہ کس طرح, وہ مصطفیٰ اور یہ مصطفیٰ کے غلامان اور وہ قرآن اور اس قرآن میں خدا فرماتا ہے کہ کوئی بندہ اگر میرے محبوب بندے کی زیارت کی غرض سے نکلتا ہے اور راستے میں فوت ہو جاتا ہے اور زیارت اس محبوب بندے کی بھی نہیں کر پاتا ہے, اے ملائکہ میں اس کو بخش دوں گا ضمانت نماز کی نہیں ہے, مگر نماز ترک نہیں ہے, لیکن کچھ تو وجہ ہے کہ ایک اللہ کے ولی کی زیارت کرنے کی غرض سے اپنے گھر سے نکلتے ہیں اور راستے میں انتقال ہو جاتا ہے. نیت ارادہ کیا تھا کہ اللہ کے اس محبوب بندے کے قدموں کو چوموں گا جس نے زندگی راہ خدا میں وقف کر دی ہے, مصطفیٰ کی محبت میں وقف کر دی ہے. رب نے کہا اے فرشتوں میں نے اس کو بخش دیا کیونکہ میرے محبوب بندے کی زیارت کے لیے نکلا. کیا مرتبہ ہوگا ان بندوں کا جن بندوں کے سینے میں اس قرآن کے مالک جناب محمد رسول اللہ کی محبت جاگ گئی. اب وہ ذات جس پر خدا کے محبوب کا کتنا ناز اور جس پر محبوب کا ناز لازم ہے کہ خدا کا ناز. حسنین کریمین, حسنین کریمین سے اہل بیت اطہار کچھ تو ایسے بھی ہیں جو اعتراضات کرتے ہیں مولا کائنات کی شان میں. سیدنا شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار, لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار, اس ذات کے بارے میں اللہ ان مولویوں کو عقل سلیم عطا فرمائے جو سادات ڈھونڈنے کے لیے حضرت علی سے ہی جا مل پھرتے ہیں. وہ تو ابن سادات, اللہ اکبر, ابن علی کی شان عجب زی وقار ہے. ابن علی کی شان عجب زی وقار ہے, عرض و سما پہ آپ کو کل اختیار ہے. وہ ذات امام حسین, اور تاریخ کربلا کی اٹھا کر تو دیکھ لے, تاریخ کربلا کی اٹھا کر تو دیکھ لے, شبیر انقلاب کا پروردگار. تاریخ کربلا کی اٹھا کر تو دیکھ لے, شبیر انقلاب کا پروردگار. ذات حسین, رب نے کہا اے محبوب یہ آپ کے جگر کا ٹکڑا, آپ کی آنکھوں کا نور. اللہ اکبر. آتے ہیں آسمان سے ملک احترام کو,
آتے ہیں آسمان سے ملک احترام کو جس دل میں فاطمہ کے چمن کی بہار ہے. سبحان اللہ. جس دل میں فاطمہ کے چمن کی بہار ہے اور رحمت مچل کے لیتی ہے آغوش میں اسے. سبحان اللہ. رحمت خداوندی رحمت مچل کے لیتی ہے آغوش میں اسے یاد غم حسین میں جو اشکبار ہے. اور کیوں کر کروں نہ ناز ذات حسین پر قطال مجھ پہ ان کا کرم بے شمار ہے. قطال مجھ پہ ان کا کرم بے شمار ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اعزباس فیہم رسولا للرسول من انفسہم. وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے موسم سرما تو ادھر ادھر سے میں نے کہا کہ سرکاروں کا ذکر ہو جائے, اس لیے حاضر خدمت ہو گیا. کبھی موقع ملا تو مضمون پر ہی گفتگو